السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحیم. عنوان: عدت کے دوران پردے کا کیا حکم ہے؟ سوال: عورتوں کے لیے عام طور پر جو پردے کے احکام ہیں، کیا عدت کے دوران اس میں کچھ اضافہ ہو جاتا ہے یا وہی احکام ہمیشہ کے لیے برابر ہیں؟ اکثر عورتیں عدت کے دوران بالکل کونا سنبھال لیتی ہیں، پھر بعد میں کوئی پردہ نہیں. جواب: بسم اللہ الرحمن الرحیم. عورتوں کا نامحرم مردوں سے ہر حال میں پردہ لازم ہے، چاہے عورت عدت میں ہو یا نہ ہو. ایسا نہیں کہ پردہ صرف دوران عدت واجب ہے یا عدت میں پردے کی الگ صورت ہے، بلکہ پردہ جس طرح عدت سے پہلے ہے اسی طرح عدت میں پردہ ہے. یہ جہالت ہے کہ عورتیں عدت میں پردے کا اس درجہ خیال کرتی ہیں کہ گھر کے اندر کھلے آسمان کے نیچے آنا بھی ممنوع سمجھتی ہیں، اور عدت نہ ہو تو گھر کے باہر بے پردہ نکلتی ہیں. یہ طرز عمل غلط اور ناجائز ہے. واللہ تعالی عالم. دارالافتاء، دارالعلوم دیوبند.